یہ شیطان کی ایجنٹ ہے یہ تمام کے تمام. یہی چند باتیں مجھے اخلاص کے ساتھ, جب بات نکلے گی تو بہت دور تک جائے گی, یاد رکھو. آپ مسٹر مودی, آپ جس کی سرپرستی کر رہے ہیں, انہوں نے آئیسس کے خلاف تائید میں فتویٰ دیا تھا, اور یہی آئیسس جس نے مسلمانوں کا قتل عام کیا. بتاؤ کیا یہ بات سچ نہیں ہے؟ آپ کہتے ہیں پرسنل لا کی بورڈ کی عمر ختم ہو گئی. نہیں ختم ہوگی پرسنل لا بورڈ, میں مر جاؤں گا اللہ رہے گا, بورڈ زندہ رہے گا. اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ اگر میں بھی نکل جاؤں گا تو تم میری بھی مخالفت کرنا, مگر پرسنل لا بورڈ کا بدلنے کا مظاہرہ تھا, ٹیررزم تھا. یہ 6 دسمبر جب بابری مسجد کی شہادت ٹیررزم تھا. میں اب کیا یہ مجمع, کیا یہ میری آواز جو ہندوستان کے کونے کونے تک پہنچ رہی ہے, کیا آپ چاہتے ہیں کہ بابری مسجد دے دے بت خانے کے لیے؟ کیا آپ حضرت رابعہ اسکی ندوی کی قیادت کے فیصلے کو مانیں گے؟ اور جو کہہ رہا ہے کہ بابری مسجد کو بت خانے کریں گے, کریں گے نہیں کریں گے؟ اس نعرے مارنے سے نہیں ہوگا, شریعت چھینیں گے, مسجد بابری مسجد کو حاصل کر لیں گے. ہمارے ہندو بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں